اسی لیے ایک معاشرہ، ایک سماج اچھا کیسے بن سکتا ہے، سماج سے برائی ختم کیسے ہو سکتی ہے، وہ کون کون سی برائیاں ہیں جو سماج کے اندر پنپ رہی ہیں، اگر وہ برائیاں موجود رہیں تو سماج کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا، سماج کے لوگ اچھے نہیں بن سکتے، اگر وہ برائیاں ختم ہو جاتی ہیں تو سماج ایک مثالی سماج بنے گا، سماج ایک مثالی معاشرہ بنے گا۔ میرے بھائیوں، آئیے غور کرتے ہیں سورہ حجرات کے اندر۔ اللہ رب العالمین نے سورہ حجرات میں فرمایا، يا ايها الذين امنوا لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الايمان ومن لم يتب فاولئك هم الظالمون۔ الله رب العالمين نے فرمایا کہ اے ایمان والو، یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم، کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے، کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے، ہو سکتا ہے جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہ اس سے بہتر ہو، وہ اس سے بہتر ہو۔ اور ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منہن، اور نہ ہی کوئی عورتیں کسی عورت کا مذاق اڑائے، ہو سکتا ہے جس عورت کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہ عورت مذاق اڑانے والی عورت سے بہتر ہو۔ اس کے بعد کیا فرمایا، ولا تلمزوا انفسکم، اے لوگو تم کسی پر تان و تشنی نہ کیا کرو، الزام تراشی نہ کیا کرو، ولا تنابزوا بالالقاب، کسی کو برے القاب سے مت پکارو، بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، ایمان لانے کے بعد یہ فسق سب سے برا نام ہے، ومن لم يتب فاولئک هم الظالمون، اگر تم نے توبہ نہ کیا تو تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ غور کیجئے، اس آیت کریمہ میں ایک اچھے معاشرے کو بنانے کے لیے معاشرتی آداب اللہ نے سکھائے ہیں کہ اگر اس معاشرتی آداب کو تم نے نہیں سیکھا تو یاد رکھیے، اس معاشرتی آداب کے نہ سیکھنے کی بدولت سماج کے اندر فتنہ فساد برپا ہوگا، سماج کے اندر خلفشار ہوگا، سماج کے اندر اختلاف ہوگا، سماج کے اندر سے امن و سکون غارت ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں، وہ تین باتیں کیا ہیں؟ پہلی چیز، اللہ نے کہا کہ کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے، کوئی کسی کو یہ نہ کہے کہ تو کالا ہے، تو گورا ہے، تیری ماں ایسی ہے، تیرا باپ ایسا ہے، تیرے خاندان والے ایسے ہیں، کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے، اور نہ ہی کوئی عورت کسی عورت کا مذاق اڑائے۔ غور کیجئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ عید الفطر یا عید الاضحیٰ کی نماز پڑھا کر نکل رہے تھے، عورتوں کی جماعت سے اللہ کے نبی کا گزر ہوا، اللہ کے نبی نے عورتوں کو مخاطب کیا، کہا یا معشر النساء تصدقن فإنی أریتکن أکثر أهل النار، اے عورتوں کی جماعت تم زیادہ سے زیادہ صدقہ خیرات کرو، کیونکہ میں نے تمہیں جہنم کے اندر بہت زیادہ دیکھا، کہ عورتیں جہنم میں بہت زیادہ موجود ہیں۔ عورتوں نے پوچھا، اللہ کے نبی ہم عورتیں جہنم میں زیادہ وہ کیسے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، تکثرن اللان وتکفرن العشیر، تم لان تان زیادہ کرتی ہو، تم شوہر کی نافرمانی بہت کرتی ہو، شوہر کی ناشکری کرتی ہو، ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالتی ہو، ایک دوسرے کے عیب کو بیان کرتی ہو۔ اور افسوس تو مجھے اس وقت ہوتا ہے جب ہمارے بہت سارے بھائی اور ہماری مائیں اور بہنیں جب اپنے بچوں کا رشتہ لے کر جاتی ہیں، کہ جاتے ہیں اپنی بہو کو تلاش کرتے ہیں لڑکی کو دیکھنے کے لیے، گئی لڑکی کو دیکھا ہماری ماں اور بہنوں نے، لڑکی پسند نہیں آئی، آتے ہیں گھر کو لوٹتے ہیں، سماج کے لوگوں نے، عورتوں نے پوچھا، آس پاس کی عورتوں نے پوچھا کہ بہن آپ گئی تھی لڑکی دیکھنے، بہو دیکھنے اپنے بچے کے لیے، کیا ہوا؟ تو ہماری بہن کیا بولتی ہے کہ نہیں، پسند نہیں آئی، وہ ناٹی تھی، وہ کالی تھی، اس کا چہرہ ایسا تھا، اس کی آنکھ ایسی تھی، اس کے ہونٹ ایسے تھے، یعنی اس کے گھر والے ایسے تھے۔ میرے بھائیوں، غور کیجئے، میری ماں اور بہنوں،
آپ اس لڑکی کی عزت سے کھلواڑ کر رہے ہیں. اگر آپ آئے ہیں آپ کو اپنے بچے کے لیے وہ رشتہ پسند نہیں آیا تو آپ کو کہنا چاہیے تھا کہ نہیں ہمیں جمع, ہمیں وہاں پر رشتہ نہیں کرنا ہے, لیکن اس کی برائی کو بیان نہیں کرنا تھا. کیوں؟ اس کی برائی کو آپ نے جو بیان کیا ہے, اس کے چہرے کو بنانے والا کوئی اور ہے, اس کے تمام جسم کو بنانے والا کوئی اور ہے. اور یاد رکھیے, جب آپ گھر بناتے ہیں اگر گھر کے اندر کوئی خرابی ہوتی ہے تو لوگ پوچھتے ہیں بنانے والا کون مستری ہے, لوگ مستری کو بدنام کرتے ہیں. یاد رکھیے, آپ اس لڑکی کو بدنام نہیں کر رہے ہیں, اس لڑکی کی عزت سے نہیں کھیل رہے ہیں, بلکہ اس لڑکی کے بنانے والے کو بدنام کر رہے ہیں. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جس نے اس لڑکی کو بنایا ہے اس کو بنانے نہیں آیا, شکل و صورت بنانے نہیں آئی, آپ نے عزت سے کھیلا ہے, آپ نے اس کی عزت کو برباد کیا ہے. یاد رکھیے, اللہ بھی آپ کی عزت کو برباد کر دے گا, آپ کو ذلیل کر دے گا. یہ چھوٹی معمولی بات نہیں ہے, کسی کا مذاق اڑا لینا, کسی کو لنگڑا بول دینا, کسی کو لولہا بول دینا, کسی کو پیر سے معذور بول دینا, کسی کو اندھا بول دینا, یہ سماج کے اندر بہت چھوٹی سی برائی سمجھی جاتی, ہلکے میں لوگ لیتے ہیں. ارے کیا ہوا, کچھ نہیں ہوتا ہے نا, کچھ نہیں ہوتا ہے. غور کیجئے, بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. کسی کا مذاق اڑانا, کسی کا ٹھٹھا اڑانا, یہ اس آدمی کا مذاق آپ نہیں اڑا رہے بلکہ اللہ رب العالمین کا مذاق اڑا رہے جس نے اس کو بنایا ہے, جس نے اس کو بنایا ہے. شکل و صورت کا بنانے والا کون, شکل و صورت کا بنانے والا کون, کالا اور گورا بنانے والا کون, چہرے کو بنانے والا کون, آنکھ کو بنانے والا کون, ہاتھ کو بنانے والا کون. آپ اس لڑکی کو بدنام نہیں بلکہ اللہ رب العالمین کو بدنام کر رہے ہیں. اب غور کیجئے, اللہ کو بدنام کرنے کا مطلب آپ زمین میں دھس جائیں گے نہیں دھسیں گے, آپ دنیا میں رہ سکتے نہیں رہ سکتے. کسی کا مذاق مت اڑائیے, ولا تلمزوا انفسکم, اور نہ کسی پر عیب جوئی کیجئے, نہ کسی پر الزام تراشی کیجئے. ارے تیری ماں ایسی ہے, تیری ماں تو فلاں کے گھر کام کرتی ہے, تیری ماں کا خاندان تو ایسا ہے, تیرا باپ ایسا ہے, تیرے خاندان والے ایسے ہیں, میرا خاندان تو اونچا ہے, میرا باپ تو بہت ہی اعلیٰ عہدے پر فائز ہے. نہیں میرے بھائیو, یاد رکھیے, کسی پر الزام تراشی مت کیجئے, عیب جوئی مت کیجئے, ولا تنابزوا بالالقاب, اور کسی کو برے القاب سے مت پکاریے, ایسے نام سے مت بلائیے جس نام کو سن کر کے اس کو پریشانی ہوتی ہے, شرمندگی ہوتی ہے. مثال کے طور پر کوئی کالا ہے, آپ نے اس کو کالا بلایا, اس کو تکلیف ہوتی ہے, آپ اس کو کالا مت بلائیے. اگر کوئی پیر سے معذور ہے آپ اس کو لنگڑا مت بلائیے اگر اس کو تکلیف ہوتی ہے. ہاں اگر کسی نے سماج میں اپنا ایسا نام رکھا کہ وہ چاہتا ہے کہ لوگ مجھے ایسے ہی نام سے بلائیں تو آپ اس کو بلا سکتے ہیں کیونکہ وہ چاہتا ہے, لیکن اگر وہ نام اس کو ناپسند ہے, اگر اس کو تکلیف دیتی ہے تو آپ ایسے نام سے اس کو مخاطب مت کیجئے. یاد رکھیے, شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ, شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں ایک واقعہ لکھا کہ جب میرے پاس چپل نہیں تھا, میرا چپل غائب ہو گیا اور مجھے بازار میں چپل لانے کے لیے جانا ہے, میں ننگے پیر کیسے جاؤں. لیکن جاتے ہیں, جانے کے بعد راستے میں دیکھتے ہیں ایک پیر سے معذور آدمی آ رہا ہے, وہیں پر کھڑے ہو کر کے آنکھ سے آنسو ٹپکتا ہے, اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اے رب العالمین آج تو نے مجھے چلنے کے لیے پیر بھی دیا ہے, لیکن سامنے والے بھائی کے پاس پیر بھی نہیں ہے, وہ پیر سے معذور ہے, میرے پاس چپل نہیں تو کیا ہوا, لیکن پیر تو سلامت ہے جس پیر سے میں چل کے بازار جا رہا ہوں, اللہ کا شکریہ ادا کیا. میرے بھائیو, آنکھ اللہ نے دی ہے, شکریہ ادا کیجئے, ہاتھ اللہ نے دیے ہیں, شکریہ ادا کیجئے. کسی نابینا کو دیکھ کر اس کو اندھا مت بولیے, نہیں تو ایک دن ایسا بھی ہوگا کہیں سے پتھر آئے گا, آنکھ میں لگے گا, آنکھ بہ جائے گی, آپ کو بھی اللہ نابینا بنا دے گا. کسی کو لنگڑا مت بولیے, کیوں, ہو سکتا ہے. میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا جنہوں نے کسی کا مذاق اڑایا اور جب کبھی گاڑی پر گئے, ایکسیڈنٹ ہوا معلوم پڑا, پورا پیر کٹوانا پڑ گیا, وہ بھی لنگڑے ہو گئے. کس نے بنایا؟ میرے بھائیو, کسی کا مذاق مت اڑائیے.